मैं हूँ करीमा बलोच, बलूचिस्तान की बेटी। तुम मुझे मार सकते हो और तुमने मुझे मार दिया, मगर मैं तो ज़िंदा हूँ। देख लो, हर गली हर कूचे में मेरी फ़िक्र के वारिस सड़कों पर मेरे कसीदे पढ़ रहे हैं। और सुन लो मेरी खामोश लाश की गूंज जो दुनिया भर में सुनाई दे रही है। तुमने करीमा को मारकर ये सोचा होगा कि किस्सा ख़त्म हो गया, मगर तुम गलत हो, क्योंकि लहू बहाने से किस्से ख़त्म नहीं होंगे, बल्कि इस किस्से का जो किरदार है वो सोच फिक्र जिसे तुम्हारी एटमी ताकत भी ख़त्म करने से कासिर है। और अब इनकलाब तमाम मजलूम अक़वाम की शनाख्त होगी। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि 2 दिन पहले बानो करीमा की लाश को उनकी फैमिली को वसूल करना था, लेकिन वहाँ उनकी फैमिली के साथ जो रवैया इख्तियार किया गया वो हम सब के समेत ये जो रियासत है उसके लिए इंतहाई, मैं कहती हूँ कि शर्मनाक अमल है कि एक तरफ तो ये रियासत ये कहती है कि मैं बानो करीमा के कत्ल में मुलविस नहीं हूँ, तो फिर दूसरी तरफ इनका एक लाश से ये खौफ, ये डर, ये किस चीज़ का सबूत है? ये इसी चीज़ का सबूत है कि आप ही शामिल हैं बानो करीमा के कत्ल में। उनकी फैमिली को एक तरह से अबडक्ट करके उनको ज़बरदस्ती गाड़ी में बिठाकर उनको ले जाया गया, उसके सिर्फ इसलिए ताकि वो लोग जो लोग बानो करीमा के आखिरी दीदार के लिए या सिर्फ और सिर्फ उसके जस्ते खाकी को छू कर उसको खराज अकीदत पेश करने आए थे वो उससे ना मिल सके। हमेशा एक मर्तबे एक अजीज वफात की आइए मैयत आइए रिश्तेदारानी हवाला कनेक्ट आज चोतो आयरा तपन कना चोतो कना आली मर्जी सराय रियासत कार मुल्का निकार हुकूमता निकार ए नहीं। तारीख में वो लोग हमेशा याद रखे जाते हैं जो अपनी ज़िंदगी किसी मकसद के लिए वक्फ कर देते हैं। आज हिंदुस्तान के हमसाया मकबूजा बलूचिस्तान में भी एक तारीख साज किरदार ने अपनी वतन से मोहब्बत को तारीख का हिस्सा बना दिया। नौजवान बलोच बेटी करीमा बलोच, जिसे उनके साबिक ऑर्गेनाइजेशन BSO आज़ाद और बलोच कौम ने लम्हे वतन का लक़ब दिया, जिसका मतलब है वतन की माँ। और वतन कौन? बलूचिस्तान। करीमा बलोच को ये एजाज़ हासिल है कि वो बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन यानी BSO आज़ाद के पहली खातून चेयरपर्सन रही हैं। करीमा बलोच ने BSO आज़ाद की क़यादत में इस वक्त संभाली जब तंजीम के चेयरमैन जाहिद बलोच को इनके सामने बलूचिस्तान के राजधानी कोयटा से पाकिस्तान फोर्सेस और खुफिया अदारे उठाकर जबरी तौर पर लापता कर देते हैं। ये वो समा था जब बलूचिस्तान में हर तरफ जुल्म बर्बरियत का बाजार गर्म था। सियासी कारकुनों को लापता करके इनकी लाशें फेंकी जा रही थी। तंजीम पर पाबंदी और रियासती अताब अरूज पर था, लेकिन करीमा ने रियासती बर्बरियत के बावजूद अपने सफर को जारी रखा और अपनी जान देकर साबित किया कि तुम किसी को मार जरूर सकते हो, लेकिन उन्हें शिकस्त नहीं दी जा सकती। बलूचिस्तान में रियासती जबर में इजाफा और BSO आज़ाद को कालादम करार देने के बाद तंजीमी फैसले के मुताबिक करीमा बलोच को बैरून मुल्क भेजा जाता है और फिर करीमा चुपके से कनाडा मुंतकिल हो जाती हैं। करीमा बलोच ने कैनेडियन हुकूमत को कनाडा में मुकीम पाकिस्तानी फौज के रिटायर्ड अफसरों के मुतालिक अपनी एक तकरीर में कहा था कि ये लोग बलूचिस्तान में बलोच अवाम के कत्ल, इंसानी हकूक के संगीन खिलाफ वर्जियों में मुलव्वस हैं। कनाडियन हुकूमत को चाहिए कि उन्हें सियासी असलाम न दें। वाज़ेह है कि करीमा बलोच के कनाडा में पाकिस्तानी फौज के रिटायर्ड अफसरों के सियासी पनाह के बयान के बाद ISI की जानब से उन्हें धमकियां मिलने लगी और उन्हें वापस बलूचिस्तान लौटने पर मजबूर किया जा रहा, लेकिन इनके इनकार पर इनका एक चचा जो फोर्सेस के हाथों लापता था, कत्ल करके इनकी लाश फेंक दीजिए। लेकिन करीमा बलोच सरजमीन की आज़ादी के लिए सब कुछ कुर्बान करने को तैयार बैठी थी। करीमा बलोच को कनाडा के शहर टोरंटो में 21 दिसंबर 2020 को कत्ल किया गया। बलूचिस्तान की आवाज़ इस बाहिम्मत खातून करीमा बलोच के कत्ल के बाद बराह रास्त न सिर्फ बलूचिस्तान बल्कि तमाम मकातबे फ़िक्र के लोगों के लिए पाकिस्तान के बदनाम ज़माना सरकारी दहशतगर्द
ادارہ ISI کے خلاف آواز بلند کیا اور سب کا ماننا تھا کہ اس اسلامی شدت پسند خفیہ ادارے نے بانگ کریمہ کا قتل کیا۔ یہ سب باتیں اس وقت سچ ثابت ہوئیں جب کریمہ بلوچ کی میت کو کراچی پہنچنے کے بعد ایمبولینس اور ان کے خاندان کے ایک اور گاڑی کو پاکستانی فوج نے اغوا کر لیا۔ پاکستانی فوج کو خوف اس لیے تھا کہ کراچی جو پاکستان کا سب سے بڑا مرکزی شہر ہے اور ان بلوچوں کو ایک بڑی تعداد آباد ہے اور لیاری جیسے بلوچوں کا گڑھ کہا جاتا ہے۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ اپنے ہر دلیز رہنما کی آخری دیدار کے لیے جمع ہو رہے تھے اور نماز جنازہ کا بھی پروگرام تھا، مگر پاکستانی فوج نے عوام کو منتشر کرنے کے ساتھ تمام راستوں کو بند کر دیا۔ جب ان کی میت کو اغوا کر کے بلوچستان کی جانب روانہ ہوئے، کریمہ بلوچ کی بہن مائک گنج کے مطابق پاکستانی فورسز نے انہیں کہا کہ ہمارے ساتھ چلو اور کراچی میں نماز جنازہ کا خیال ترک کر دو، لیکن ہمارے انکار پر فورسز نے ہمیں دھمکی دی کہ اگر تم ہمارے ساتھ نہیں آؤ گے تو ہم کریمہ بلوچ کی ڈیڈ باڈی کو واپس کینیڈا بھیج دیں گے۔ حبے گڈانی، کلمت اور ماڑا پسنی سمیت تمام علاقوں میں بلوچ قوم اپنے محبوب رہنما کے دیدار کے لیے سڑکوں کے کنارے جمع ہونا شروع ہوئے تو اسلام کے گنگانے والے فورسز اسلامی روایات کو رونتے ہوئے لوگوں کو ان کی قومی رہنما کے دیدار سے روک رہے تھے۔ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سڑک کنارے لوگ بانگ کریمہ بلوچ کے جسد خاکی کو فرط جذبات میں سلام پیش کر رہے ہیں۔ ضلع کچ کے علاقے ڈی بلوچ کے قریب پہنچنے والے سینکڑوں افراد کو آگے جانے نہیں دیا گیا اور پوری سڑک کو فورسز نے بلا کر دیا تھا تاکہ لوگ کریمہ بلوچ کی نماز جنازہ اور تدفین سے محروم رہیں۔ اس ویڈیو میں آپ اپنی ننھی بچی کو دیکھ سکتے ہیں جو پاکستانی فوج کو للکار رہی ہے اور فورسز کو جنازے میں شرکت کے لیے کہہ رہے ہیں۔ اس تمام سفر میں جہاں جہاں کریمہ بلوچ کی میت کو لے جانے والا ایمبولینس سخت سیکیورٹی میں بھی آگے لوگ ایمبولینس کو چومتے اور سلام پیش کرتے نظر آئیں گے۔ معروف بلوچ سماجی کارکن رہنما ڈاکٹر مائرنگ بلوچ اور ساتھیوں کو اپنی عظیم رہنما کے آخری دیدار سے بھی روک کر پاکستانی فوج نے ان کو اپنی دھرتی ماتا بلوچستان کے ضلع کیچ سے بدر کر دیا۔ سخت فوج محاصرے کے باوجود خاندان اور اہل خانہ کی موجودگی میں نماز جنازہ تھمپ میں ادا کیا گیا اور کریمہ بلوچ اپنی مادری سرزمین کی آغوش میں ابد نیند سو گئی۔ یقیناً مادرین وطن کی دھرتی میں ابد نیند سونے کے بعد شہید بانگ کریمہ بلوچ کا خیال کچھ یوں ہوگا: مجھ سے تم میری محبت، میری سرزمین، میری آخری خواہش نہیں چھین سکتے۔ میں پیدا مقبوضہ بلوچستان میں ہوئی اور اپنی مٹی کی آغوش میں سو گئی۔ جیت کس کی ہوئی سوچنا ضرور۔ قبضہ گیر اب ہماری نسلیں مقبوضہ نہیں رہیں گی، یہ میری لاش کا وعدہ ہے۔ اسلام کے دعوے دار پاکستان کیا ایک میت سے خوف اور اسلام اور بلوچ قوم روایات کے مطابق رسومات ادا کرنے سے روکنا اسلام کے دعوے داروں کے لیے سوالیہ نشان ہونا چاہیے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تم قتل کرتے ہو اور لاش کی بے حرمتی کرتے ہو اور اسے دفن و دیدار کرنے سے بھی روکتے ہو اور نام اسلام کا استعمال کرتے ہو، یہ کون سا اسلام ہے؟ مگر افسوس اسلام کی بات کرنے والے اس شرمناک عمل پر خاموش ہے۔ بلوچ کے ساتھ یہ پہلی بار نہیں ہوا۔ لاشوں کو فوجی گاڑیوں میں گھسیٹنا، لاشوں کو قبروں سے نکالنا، یہ تو مقبوضہ بلوچستان میں پاکستان کے اسلامی فوج کا معمول ہے اور پاک مقدس قرآن شریف کو بلوچستان اور پختونخوا میں بھی کئی بار جلایا گیا، مگر مذہب کے نام پر کاروبار کرنے والے مذہبی جماعتیں اور ISI کے ہمنوا ملا ہمیشہ خاموش رہے۔ بانگ کریمہ بلوچ کی غائبانہ نماز جنازہ کراچی، کوئٹہ، تربت، خزدار، گوادر، سوئی، کولو سمیت مقبوضہ بلوچستان کے بیشتر شہروں میں پڑھی گئی اور عوام نے انہیں خراج عقیدت کے ساتھ سلام پیش کیا۔ ڈاکٹر میرنگ
بلوچ نے بالکل صحیح کہا، جس قوم کا نظریہ مزاحمت اور فلسفہ قربانی ہو اس قوم کو مٹانا ناممکن ہے۔ جس قوم کا نظریہ مزاحمت ہو اور جس قوم کا فلسفہ قربانی ہو اس قوم کو مٹانا ناممکن ہے۔ آج کریمہ بلوچ نے مقبوضہ بلوچستان میں روح انقلاب آزادی کی جنگ کو ایک نئی روح پھونک دی۔